बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। किसी जमाने में बगदाद में जुनैद नामी एक पहलवान रहा करता था। पूरे बगदाद में इस पहलवान का हम पल्ला कोई दूसरा पहलवान नहीं था। बड़े से बड़ा पहलवान भी उसके सामने ज़ेर था। क्या मजाल कि कोई उसके साथ नजर मिला सके। यही वजह थी कि शाही दरबार में उसको बड़ी इज्जत की निगाह से देखा जाता था और बादशाह की नजर में इसका खास मुकाम था। एक दिन जुनैद पहलवान बादशाह के दरबार में अरकान सल्तनत के हमरा बैठा हुआ था कि शाही महल के सदर दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी। खादिम ने आकर बादशाह को बताया कि एक कमजोर और नातवा शख्स दरवाजे पर खड़ा है, जिसका लिबास बोसीदा है। कमजोरी का ये आलम है कि जमीन पर खड़ा होना मुश्किल हो रहा है। उसका कहना है कि जुनैद को मेरा पैगाम पहुंचा दो कि वो कुश्ती में मेरा चैलेंज कबूल करे। बादशाह ने हुक्म जारी किया कि उसे दरबार में पेश करो। अजनबी डगमगाते पैरों से दरबार में हाजिर हुआ। वजीर ने अजनबी से पूछा, ऐ अजनबी, तुम क्या चाहते हो? अजनबी ने जवाब दिया, मैं जुनैद पहलवान से कुश्ती लड़ना चाहता हूँ। वजीर ने कहा, छोटा मुंह बड़ी बात ना करो। क्या तुम्हें मालूम नहीं कि जुनैद का नाम सुनकर बड़े बड़े पहलवानों को पसीना आ जाता है। पूरे अरब में उसके मुकाबले का कोई पहलवान नहीं, और तुम जैसे कमजोर शख्स का जुनैद से कुश्ती लड़ना तुम्हारी हलाकत का सबब भी हो सकता है। अजनबी ने कहा, जुनैद पहलवान की शोहरत ही मुझे खींच कर लाई है, और मैं आप पर ये साबित करके दिखाऊंगा कि जुनैद को शिकस्त देना मुमकिन है। मैं अपना अंजाम जानता हूँ। आप इस बहस में ना पड़े, बल्कि मेरे चैलेंज को कबूल करें। जुनैद पहलवान बड़ी हैरत से आने वाले अजनबी की बातें सुन रहा था। बादशाह ने कहा, अगर समझाने के बावजूद ये बाजिद है तो अपने अंजाम का ये खुद जिम्मेदार है, लिहाजा इसका चैलेंज कबूल कर लिया जाए। बादशाह का हुक्म हुआ तो कुछ ही देर के बाद तारीख और जगह का ऐलान कर दिया गया और पूरे बगदाद में इस चैलेंज का तहलका मच गया। हर शख्स की यह ख्वाहिश थी कि इस मुकाबले को देखे। तारीख जो करीब आती गई, लोगों का इश्तियाक बढ़ता गया। उनका इश्तियाक इस वजह से था कि आज तक उन्होंने तिनके और पहाड़ का मुकाबला नहीं देखा था। दूर दराज मुल्कों से भी सयाह ये मुकाबला देखने के लिए आने लगे। जुनैद के लिए ये मुकाबला बहुत पुरअसरार था और इस पर एक अनजानी सी हैबत तारी होने लगी। इंसानों का ठाठे मारता समंदर शहर बगदाद में उमड़ आया था। जुनैद पहलवान की मुल्क की शोहरत किसी तारुफ की मोहताज न थी। अपने वक्त का माना हुआ पहलवान आज एक कमजोर और नातवा इंसान से मुकाबले के लिए मैदान में उतर रहा था। अखाड़े के तरफ लाखों इंसानों का हजूम इस मुकाबले को देखने आया हुआ था। बादशाह वक्त अपने सल्तनत के अरकान के हमरा अपनी कुर्सियों पर बैठ चुके थे। जुनैद पहलवान पे बादशाह के हमरा आ गया था। सब लोगों को उस पुरअसरार शख्स का इंतजार था जिसने जुनैद जैसे नामवर पहलवान को चैलेंज देकर पूरी सल्तनत में तहलका मचा दिया था। मजमा को यकीन नहीं आ रहा था कि अजनबी मुकाबले के लिए आएगा। जुनैद पहलवान मैदान में उतर चुका था। जुनैद के हामी लम्हा बलम्हा नारे लगाकर हौसला बुलंद कर रहे थे कि अचानक वो अजनबी लोगों की सफों को चीरता हुआ अखाड़े में पहुंच गया। हर शख्स उस कमजोर और नातवा शख्स को देखकर हैरत में पड़ गया कि जो शख्स जुनैद की एक फूंक से उड़ जाए उससे मुकाबला करना दानिशमंदी नहीं। लेकिन इसके बावजूद सारा मजमा धड़कते दिल के साथ इस कुश्ती को देखने का ख्वाहिशमंद था। कुश्ती के आगाज का ऐलान हुआ तो दोनों पहलवान आमने सामने आन खड़े हुए। हाथों में हाथ डाले गए, पंजा आजमाई शुरू हुई। इससे पहले कि जुनैद कोई दाव लगाकर अजनबी को ज़ेर करता, अजनबी ने आहिस्ता से जुनैद से कहा, ऐ जुनैद, जरा अपना कान मेरे करीब ला, मैं तुझसे कुछ कहना चाहता हूँ। जुनैद करीब हुआ और कहा, क्या कहना चाहते हो?
اجنبی بولا، اے جنید، میں کوئی پہلوان نہیں ہوں، زمانے کا ستایا ہوا ہوں، میں آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں، سید گھرانے سے میرا تعلق ہے، میرا ایک چھوٹا سا کنبہ کئی ہفتوں سے فاقوں میں مبتلا جنگل میں پڑا ہوا ہے، چھوٹے بچے شدت بھوک سے بے جان ہو چکے ہیں، خاندانی غیرت کسی سے سوال نہیں کرنے دیتی، سیدزادیوں کے جسم پر کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، بڑی مشکل سے یہاں تک پہنچا ہوں، میں نے اس امید پر تمہیں کشتی کا چیلنج دیا ہے کہ تمہیں حضور اکرم کے گھرانے سے عقیدت ہے، آج خاندان نبوت کی لاج رکھ لے، میں وعدہ کرتا ہوں کہ آج اگر تم نے میری لاج رکھی تو کل میدان محشر میں اپنے نانا جان سے عرض کر کے فتح و کامرانی کا تاج تمہارے سر پر رکھواؤں گا، تمہاری ملک کی شہرت اور اعزاز کی ایک قربانی خاندان نبوت کے سوکھے ہوئے چہروں کی شادابی کے لیے کافی ہوگی۔ اجنبی شخص کی یہ چند جملے جنید پہلوان کے جگر میں اتر گئے، اس کا دل گھائل اور آنکھیں اشک بار ہو گئیں۔ جنید نے سیدزادے کی اس پیشکش کو فوراً قبول کر لیا اور اپنی عالمگیر شہرت، عزت و عظمت آل رسول پر قربان کرنے میں ایک لمحے کی تاخیر نہ کی، فوراً فیصلہ کر لیا کہ اس سے بڑھ کر میری عزت و ناموس کا اور کون سا موقع ہو سکتا ہے کہ دنیا کی اس محدود عزت کو خاندان نبوت کی اڑتی ہوئی خاک پر قربان کر۔ اگر سید گھرانے کی مرجھائی ہوئی کلیوں کی شادابی کے لیے میرے جسم کا خون کام آ سکتا ہے تو جسم کا ایک ایک قطرہ دینے کے لیے تیار۔ جنید فیصلہ کر چکا تھا، اب اس کے جسم کی توانائی سلب ہو چکی تھی، اس نے اجنبی شخص سے پنجہ آزمائی کا ظاہری مظاہرہ شروع کر دیا۔ کشتی لڑنے کا انداز جاری تھا، پینترے بدلے جا رہے تھے کہ اچانک جنید نے ایک داؤ لگایا، پورا مجمع جنید کے حق میں نعرے لگاتا رہا، جوش و خروش بڑھتا گیا، جنید داؤ کے جوہر دکھاتا تو مجمع نعروں سے گونج اٹھتا، دونوں باہم گتھم گتھا ہو گئے، یکا یک لوگوں نے دھڑکتے دل کے ساتھ آنکھیں کھولی تو ایک ناقابل یقین منظر آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ جنید چاروں شانے چت پڑا تھا اور خاندان نبوت کا شہزادہ سینے پر بیٹھا فتح کا پرچم بلند کر رہا تھا، پورے مجمع پر سکتہ طاری ہو چکا تھا، حیرت کا طلسم ٹوٹا اور پورے مجمع نے سیدزادے کو ہاتھوں پر اٹھا لیا۔ میدان کا فاتح لوگوں کے سروں پر سے گزر رہا تھا، ہر طرف سے انعام و اکرام کی بارش ہونے لگی، خاندان نبوت کا یہ شہزادہ بیش بہا قیمتی انعامات لے کر اپنی پناہ گاہ کی طرف چل دیا۔ اس شکست سے جنید کا وقار لوگوں کے دلوں سے ختم ہو چکا تھا، ہر شخص اسے حقارت سے دیکھ کر گزر رہا تھا، زندگی بھر لوگوں کے دلوں پر سکہ جمانے والا آج انہی لوگوں کے تانوں کو سن رہا تھا۔ رات ہو چکی تھی، لوگ اپنے اپنے گھروں کو جا چکے تھے، عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر جنید اپنے بستر پر لیٹا تو اس کے کانوں میں سیدزادے کے وہ الفاظ بار بار گونجتے رہے، آج میں وعدہ کرتا ہوں اگر تم نے میری لاج رکھی تو کل میدان محشر میں اپنے نانا جان سے عرض کر کے فتح و کامرانی کا تاج تمہارے سر پر رکھواؤں گا۔ جنید نے سوچا، کیا واقعی ایسا ہی ہوگا؟ کیا مجھے یہ شرف حاصل ہوگا کہ حضور سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں سے یہ تاج میں پہنوں؟ نہیں، میں اس قابل نہیں، لیکن خاندان نبوت کے شہزادے نے مجھ سے وعدہ کیا ہے، آل رسول کا وعدہ غلط نہیں ہو سکتا۔ یہ سوچتے سوچتے جنید نیند کی آغوش میں پہنچ چکا تھا۔ نیند میں پہنچتے ہی دنیا کے حجابات نگاہوں کے سامنے سے اٹھ گئے، ایک حسین خواب میں گنبد ہجرا کا روح پرور منظر نگاہوں کے سامنے جلوہ گر ہوا، جس سے ہر سمت روشنی بکھرنے لگی، ایک نورانی ہستی جلوہ فرما ہوئی، جن کے حسن و جمال سے جنید کی آنکھیں چندیا گئیں، دل کیف و سرور میں ڈوب گیا اور در و دیوار سے آوازیں آنے لگی، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ جنید سمجھ گیا یہ تو میرے آقا ہیں جن کا میں کلمہ پڑھتا ہوں،
فوری قدموں سے لپٹ گیا۔ حضور اکرم نے فرمایا، اے جنید اٹھو، قیامت سے پہلے اپنی قسمت کی سرفرازی کا نظارہ کرو۔ نبی زادیوں کے ناموس کے لیے شکست کی ذلتوں کا انعام قیامت تک قرض نہیں رکھا جائے گا۔ سر اٹھاؤ، تمہارے لیے فتح و کرامت کا تاج لے کر آیا ہوں۔ آج سے تمہیں عرفان و تقرب کے سب سے اونچے مقام پر فائز کیا جاتا ہے۔ تمہیں اولیاء کرام کی سروری کا اعزاز مبارک ہو۔ ان کلمات کے بعد حضور سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنید پہلوان کو سینے سے لگایا، اور اس موقع پر حضور علیہ السلام نے حالت خواب میں جنید کو کیا کچھ عطا کیا، اس کا اندازہ لگانا مشکل ہے۔ اتنا ضرور کہا جا سکتا ہے کہ جب جنید نیند سے بیدار ہوئے تو ساری کائنات چمکتے ہوئے آئینے کی طرح ان کی نگاہوں میں آ گئی تھی۔ پوری دنیا کے دل جنید کے قدموں پر نثار ہو چکے تھے۔ بادشاہ وقت نے اپنا قیمتی تاج سر سے اتار کر اس کے قدموں میں رکھ دیا تھا۔ بغداد کا یہ پہلوان آج سید الطائفہ سیدنا حضرت جنید بغدادی کے نام سے سارے عالم میں مشہور ہو چکا تھا۔ ساری کائنات کے دل ان کے لیے جھک گئے تھے۔ اللہ کریم اپنے پیارے حبیب کے صدقے ہمیں آل رسول کی عزت و تکریم کرنے کی توفیق عطا کرے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔